السلام عليكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. میرے بھائیو، گزشتہ روز میں نے زکوٰۃ کے متعلق ابتدائی گفتگو ذکر کی تھی، جس میں میں نے وعدے کیا تھا کہ زکوٰۃ اسلام کے پانچ ارکان میں سے ایک رکن ہے، اور زکوٰۃ کی اسلام میں بہت زیادہ اہمیت ہے. اسی لیے نبی علیہ الصلاۃ والسلام جب کسی آدمی کو مسلمان کرتے، اس سے اسلام کی بیعت لیتے، تو جہاں اس سے یہ وعدہ لیتے کہ نماز قائم کرو گے، وہیں پہ اس سے یہ وعدہ بھی لیتے کہ زکوٰۃ ادا کیا کرو گے. اور نبی علیہ السلام نے زکوٰۃ کی اہمیت بیان کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے جہاد کروں، لوگوں سے لڑوں، لوگوں سے قتال کروں، اس وقت تک جب تک کہ وہ تین باتوں کا اعتراف نہ کر لیں، اقرار نہ کر لیں. نمبر ایک، توحید و رسالت کا اقرار، نمبر دو، نماز قائم کرنا، اور تیسرے نمبر پہ زکوٰۃ ادا کرنا. میں نے اس کے بعد زکوٰۃ ادا کرنے کے فضائل اور فوائد آپ کے سامنے رکھے تھے. ان فوائد اور فضائل میں سے ایک یہ بھی ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ جناب ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں کہ فرمایا نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہ سات آدمی ایسے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اپنے سائے میں جگہ دیں گے، جب اللہ کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا. اور میرے بھائیو، یہ وہ دن ہے جس دن سورج بہت قریب ہوگا، لوگ اپنے اپنے گناہوں کے مطابق پسینے میں، گرمی میں ڈوبے ہوئے ہوں گے. کسی کا پسینہ اس کے ٹخنوں تک ہوگا، کسی کا پسینہ اس کے گھٹنوں تک ہوگا، کسی کا پسینہ اس کے پیٹ تک ہوگا، اور کسی کا پسینہ کندھوں تک، کسی کا منہ تک، اور کسی کا سر بھی ڈوبا ہوا ہوگا. جتنے گناہ اتنا پسینہ. اس دن ہر انسان کو سائے کی ضرورت محسوس ہوگی. میرے بھائیو، دور نہ جائیں، آج کے دن کو لے لیں. ذرا باہر نکل کر دیکھیں آج کتنی گرمی ہے، پیدل چلنا مشکل ہو رہا ہے. سائے کے بغیر، چھتری کے بغیر، چھت کے بغیر، درخت کے بغیر، گاڑی کے بغیر پیدل چلنا مشکل ہو رہا ہے. اور روزے قیامت جب سورج سوا نیزے کے فاصلے پہ ہوگا، اس وقت گرمی کا کیا حال ہوگا؟ اس وقت انسان کو سائے سے کتنی محبت ہوگی؟ اس وقت انسان کو سائے کی کتنی ضرورت ہوگی؟ فرمایا اس دن سات طرح کے لوگ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ سایہ دیں گے. ان میں سے ایک وہ ہے: رجل تصدق صدقۃ فاخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. کہ ایک وہ آدمی ہوگا جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا رہا، صدقہ خیرات کرتا رہا، اور اتنا خلوص تھا، اللہ کی رضا کا اتنا متلاشی تھا کہ صدقہ خیرات کرتا بھی ہے تو خفیہ طریقے سے، چھپا کر، کسی اور کو پتا نہیں چلنے دیتا. فرمایا اتنا چھپا کر صدقہ خیرات کرتا ہے، ریاکاری سے اتنا بچتا ہے، دکھلاوے سے اتنا بچتا ہے، شہرت سے اتنا دور ہے کہ صدقہ خیرات کرتا ہے، اپنے بائیں ہاتھ کو پتا نہیں چلنے دیتا دائیں ہاتھ نے کس کو صدقہ دیا ہے. یہ آدمی جو ہے روز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کے سائے سے فائدہ اٹھائے گا. تو میرے بھائی، یہ زکوٰۃ کے فوائد ہیں، اور بہت سے فوائد میں کل بتا چکا ہوں. آج ہمارا موضوع بنیادی طور پہ یہ ہے کہ جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتا،
اسلام میں اس کی کیا سزا ہے، اسلام کا اس کے بارے میں کیا حکم ہے، اسلام کی اس کے بارے میں کیا تعلیمات ہیں۔ میرے بھائیو، علماء کرام کا اس بات پہ اتفاق ہے، علماء کرام کا اس بات پہ اجماع ہے کہ جو زکوٰۃ کے وجوب کا منکر ہے، جو زکوٰۃ کی فرضیت کو نہیں مانتا وہ کافر ہے، کیونکہ وہ کتاب و سنت کا منکر ہے۔ اس مسئلے پہ علماء کرام کا اتفاق ہے کہ جو زکوٰۃ کو واجب نہیں مانتا، جو کہتا ہے زکوٰۃ واجب ہی نہیں، زکوٰۃ فرض ہی نہیں، دینا نہ دینا بات کی بات ہے، میں اسے فرض ہی نہیں مانتا، تو ایسا آدمی تمام علماء کرام کے نزدیک کافر ہے، دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ دوسرا آدمی وہ ہے جو کہتا ہے میں مانتا ہوں کہ زکوٰۃ واجب ہے لیکن ادا نہیں کرتا، میں مانتا ہوں زکوٰۃ ادا کرنا ضروری ہے لیکن دینے کی باری آتی ہے تو دینے سے صاف صاف انکار کر دیتا ہے، تو ایسے آدمی کا کیا حکم ہے؟ مجھے امید ہے کہ آپ پہلے دوسرے آدمی میں فرق رکھیں گے۔ پہلا آدمی کون سا ہے جو زکوٰۃ کو جی واجب مانتا ہی نہیں، کہتا ہے زکوٰۃ ادا کرنا ضروری ہے ہی نہیں، اور دوسرا وہ ہے جو کہتا ہے ٹھیک ہے مانتا ہوں واجب ہے فرض ہے لیکن دینے کی باری آتی نہیں دیتا، ایسے آدمی کا کیا حکم ہے؟ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ ایسے آدمی کو بھی کافر سمتے ہیں، کہتے ہیں یہ بھی ایسے ہی کافر ہے جیسے نماز کا تارک کافر ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نماز کو واجب مانتا ہے لیکن نماز نہیں پڑھتا، امام احمد بن حنبل کہتے ہیں جیسے وہ کافر ہے ایسے ہی وہ آدمی بھی کافر ہے جو زکوٰۃ کو واجب مانتا ہے فرد مانتا ہے لیکن نہیں دیتا۔ دلیل کیا جی؟ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے دسویں پارے میں فرمایا سورہ توبہ میں، فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، کہ یہ کافر اور مشرک اگر کفر و شرک سے توبہ کر لیں، نماز قائم کریں، زکوٰۃ ادا کریں، کتنے کام کریں؟ تین، کفر و شرک سے توبہ کر لیں، دوسرے نمبر پہ نماز قائم کریں، تیسرے نمبر پہ زکوٰۃ ادا کریں، تب یہ دینی لحاظ سے تمہارے بھائی ہیں، تب یہ مسلمان ہوئے، ورنہ مسلمان نہیں ہیں۔ یہ دلیل ہے امام احمد بن حنبل کی جو کہتے ہیں کہ جو آدمی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا وہ مسلمان نہیں ہے۔ جمہور اور اکثر علماء کرام کہتے ہیں جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتا وہ آدمی بہت بڑا مجرم ہے، کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے، گنہگار ہے، لیکن دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہے، ہے مسلمان۔ کیا دلیل ہے جی آپ کی؟ کہتے ہیں ہماری دلیل وہ حدیث ہے جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا ہے کہ جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتا اسے روز قیامت یہ سزا ملے گی، یہ سزا ملے گی، یہ سزا ملے گی، اور آخر میں آپ فرماتے ہیں پھر وہ آدمی یا جنت میں جائے گا یا جہنم میں جائے گا، یا جنت میں جائے گا یا، اور اگر یہ کافر ہوتا تو کبھی بھی جنت میں نہ جاتا، اور نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں یا جنت میں جائے گا یا جہنم میں جائے گا سزا بھگتنے کے بعد۔ زکوٰۃ ادا نہ کرنے پہ جو سزا ملے گی وہ سزا بھگتنے کے بعد یا جنت میں جائے گا یا جہنم میں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی ہے مسلمان، اور یہی بات صحیح ہے کہ یہ آدمی مجرم ہے، گنہگار ہے، کبیرہ گناہ کر رہا ہے، لیکن دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوا۔ میرے بھائیو، اب یہ تو ہمیں معلوم ہو گیا کہ یہ آدمی ہے مسلمان، لیکن کیا اس کی کوئی سزا ہے؟ اسلام کے اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ تو میرے بھائیو، اس کے دو حکم ہیں، ایک حکم کا تعلق دنیا سے ہے کہ دنیا میں اس سے کیا سلوک ہوگا، اور ایک اس کا حکم آخرت میں ہے کہ آخرت میں اس سے کیا سلوک ہوگا۔ یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں۔ دنیا میں اس آدمی کی سزا جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتا، فرماتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ جو قوم زکوٰۃ ادا نہ کرے اللہ تبارک و تعالی اس قوم کو قحط سالی میں مبتلا کر دیتے ہیں اور بارشیں ان سے روک لیتے ہیں۔ اس حدیث کو امام طبرانی نے اوسط میں، امام حاکم نے المستدرک میں روایت کیا، حدیث صحیح ہے۔
کہ جو بھی قوم زکوٰۃ ادا نہیں کرتی اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کو کہسالی کا شکار کر دیتے ہیں، بھوکوں سے مرنے لگتے ہیں، فصلوں میں برکت نہیں ہوتی، اناج زمین صحیح طرح نہیں اگاتی، آٹا لینے کے لیے لینے لگ جاتی ہیں، ایک دکان پہ جاؤ نہیں ملتا، دوسری دکان پہ جاؤ بڑی مشکل سے ملے گا، تیسری دکان پہ پھر میسر نہیں ہے، ایک مہینے ملے گا دوسرے مہینے نہیں ملے گا، ایک دن بازار میں دستیاب ہوگا دوسرے دن دستیاب نہیں ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی قوم کو کہسالی میں مبتلا کر دیتی ہیں۔ اور اب حکومت اس آدمی سے کیا سلوک کرے گی؟ یہ تو تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عذاب، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ان لوگوں کے اوپر جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتے، لیکن حکومت کو کیا آرڈر ہے؟ حکومت ایسے آدمی سے کیا سلوک کرے؟ حکومت ایسے آدمی سے زبردستی زکوٰۃ لے گی، اس کے پاس جو مال ہے، اس کے پاس جو سونا چاندی ہے، اس کے پاس جو کرنسی ہے، اس سب کا حساب کتاب لگا کر حکومت زبردستی اس سے زکوٰۃ لے گی۔ اس کی کیا دلیل ہے؟ اس کی دلیل وہ حدیث ہے جو گزشتہ روز بھی بیان کر چکا ہوں، جس میں فرماتے ہیں نبی علیہ السلام، امرت ان اقاتل الناس حتی یشہدوا ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ ویقیم الصلاۃ ویؤتوا الزکاۃ فاذا فعلوا ذلك عصموا منی دماءہم واموالہم الا بحق الاسلام وحسابہم علی اللہ۔ کہ آپ فرماتے ہیں کہ مجھے آرڈر ملا ہے کہ میں لوگوں سے لڑوں، لوگوں سے جہاد کروں، اس وقت تک جب تک کہ وہ توحید و رسالت کا اقرار نہ کر لیں، نماز نہ قائم کریں، زکوٰۃ ادا نہ کریں۔ جب زکوٰۃ ادا کریں تب ان کا مال محفوظ ہے، ان کی جان محفوظ ہے، ورنہ ہم ان کے جان و مال کی حفاظت کی گارنٹی نہیں دے سکتے۔ اور میرے بھائیو، جناب ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں، اس حدیث کو امام ابو داؤد نے بھی روایت کیا ہے، کہ جب جناب صدیق خلیفہ بنے اور نبی علیہ السلام فوت ہو گئے، جناب ابو ہریرہ کہتے ہیں توفی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول فوت ہو گئے۔ یہ لفظ کون بول رہے ہیں؟ جناب ابو ہریرہ۔ جناب ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ جب نبی علیہ السلام فوت ہو گئے توفیا، اور ابو بکر صدیق خلیفہ مقرر ہو گئے۔ یہاں عقیدے کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں تھوڑی سی، کہ صحابہ اکرام بڑے آرام سے کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام فوت ہو گئے، ان کے ہاں یہ نہیں تھا کہ پردہ فرما گئے، وصال ہو گیا، ایسے الفاظ ان کے پاس نہیں تھے، اور جتنی محبت ان کو نبی علیہ السلام سے تھی اتنی کسی اور کو نہیں ہو سکتی۔ کیوں؟ کیونکہ موت ایک حقیقت ہے، اور موت میں، فوت ہونے میں کسی کی کوئی توہین نہیں ہے، کوئی گستاخی نہیں ہے، مرنا، فوت ہو جانا کوئی گستاخی نہیں ہے۔ اس امر کو آج کے لوگوں نے ایشو بنا لیا ہے کہ اگر یہ کہہ دیا کہ انبیاء کرام فوت ہو گئے تو گستاخی ہو جائے گی، صحابہ کرام کے ہاں ایسا کوئی ایشو نہیں تھا، وہ آرام سے کہتے تھے مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ بڑے آرام سے کہتے تھے توفی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جناب ایسا کہتی تھی، جناب ابو بکر کہتے تھے، ان کے یہاں یہ مسئلہ ہی نہیں تھا۔ اور آج کے لوگوں نے یہ مسئلہ بنا لیا کہ اگر کسی نے کہہ دیا فوت ہو گئے تو جناب اس کی خیر نہیں۔ اور میں اس کی وضاحت کیوں کر رہا ہوں؟ کیونکہ اگر یہ عقیدہ لوگوں میں جڑ پکڑ گیا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ نعوذ باللہ وہ صحابہ کرام جو یہ لفظ استعمال کرتے رہے، ان کے الفاظ شاید مناسب نہیں تھے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ان کے الفاظ بالکل ٹھیک تھے۔ اور آج کے لوگ جس مسئلے کو، جس ایشو کو اٹھا رہے ہیں، یہ غلط ہے اور صحابہ اکرام کے عقیدے کے خلاف ہے، چار اماموں کے عقیدے کے خلاف ہے، شیخ عبد القادر جیلانی کے عقیدے کے خلاف ہے، حقائق کو تبدیل کیا جا رہا ہے، اور نئے عقائد کو پرانے عقائد کی جگہ پہ ٹھونسنے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جناب ابو ہریرہ بڑی آسانی سے کہہ رہے ہیں کہ توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واستخلف ابو بکر بعدہ، کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب فوت ہو گئے، ابو بکر صدیق کو خلیفہ مقرر کر دیا گیا۔ اب آپ جانتے ہیں کہ ان دنوں کئی لوگ اسلام چھوڑ گئے، مرتد ہو گئے، جن کے دلوں میں اسلام کی تعلیمات داخل نہیں ہوئی تھیں، جو صرف اسلام کی عزت دیکھ کر، اسلام کی ظاہری فتوحات کو دیکھ کر مسلمان ہوئے تھے،
اسلام کی تعلیمات کا گہرائی سے مطالعہ نہیں کیا تھا، ان میں سے کئی لوگ مرتد ہو گئے، اور کئی لوگ ایسے تھے جنہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا، کہنے لگے زکوٰۃ لینے کا حق حاصل تھا صرف جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ کے بعد کسی اور کو زکوٰۃ لینے کا حق حاصل نہیں ہے۔ تب جناب صدیق نے اعلان کیا تھا، کہا تھا واللہ لأقاتلن من فرق بین الصلاۃ والزکاۃ، کہ اللہ کی قسم میں اس سے لڑوں گا، میں اس سے جہاد کروں گا جو نماز اور زکوٰۃ کے درمیان فرق کرے گا، جیسے نماز فرض ہے ایسے ہی زکوٰۃ فرض ہے، جیسے میرے اوپر واجب ہے کہ میں اس سے لڑوں جو نماز پڑھنے سے انکار کرتا ہے، ایسے ہی میرے اوپر واجب ہے کہ میں اس سے لڑوں جو زکوٰۃ دینے سے انکار کرتا ہے۔ جناب عمر فاروق آ رہے ہیں، وہ عمر فاروق جن کو بظاہر جناب صدیق سے زیادہ بہادر سمجھا جاتا ہے، لیکن وہ اس موقع پہ کیا کہہ رہے ہیں، ابو بکر حالات اچھے نہیں ہیں، آپ تھوڑی سی نرمی کریں، آپ ایسے لوگوں سے کیسے لڑیں گے جنہوں نے کلمہ پڑا ہوا ہے، آپ ان کے اوپر تلوار کیسے چلائیں گے؟ لیکن جناب صدیق کیا کہہ رہے ہیں آگے سے، واللہ لو منعونی عقالا کانوا یؤدونہ الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقاتلتہم علی منعہ، کہ عمر سن لو، یہ لوگ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو زکوٰۃ دیا کرتے تھے، زکوٰۃ میں بکریاں بھی دیتے تھے، گائے بھی دیتے تھے، اونٹنیاں بھی دیتے تھے، اگر یہ لوگ مجھے زکوٰۃ میں بکریاں دے دیں، اونٹنیاں دے دیں، گائے دے دیں، لیکن وہ رسی جو بکری کی گردن میں ہے وہ دینے سے انکار کر دیں، اللہ کی قسم میں اس کی خاطر بھی لڑوں گا۔ یہ ہے ایمان، یہ ہے اسلام، یہ ہے بہادری جناب صدیق رضی اللہ عنہ کی۔ جناب صدیق عام طور پہ بردبار آدمی تھے، تحمل مزاج تھے، لیکن جب امت کے اوپر مصیبت آئی، مشکلات آئیں، تو اس وقت وہ سامنے آئے، تب ان کی شخصیت ابری، تب پتا چلا ان کے علم کی گہرائی کا، تب پتا چلا ان کی شجاعت اور بہادری کا۔ جب نبی علیہ السلام فوت ہوئے تھے، جناب عمر فاروق جیسے آدمی نے یہ ماننے سے انکار کر دیا تھا کہ نبی علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں، اسی مسجد نبوی میں جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے تلوار اٹھائی ہوئی تھی، بخاری کی حدیث ہے، ننگی تلوار اٹھائی ہوئی ہے، اور کہہ رہے ہیں کہ جو یہ کہے گا کہ نبی علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں، میں اس کی گردن اس کے جسم سے الگ کر دوں گا۔ نبی علیہ السلام فوت نہیں ہوئے، بلکہ آپ اللہ سے ملنے کے لیے گئے ہیں، جیسے موسیٰ علیہ السلام طور پہاڑ پہ اللہ سے ملنے کے لیے گئے تھے، اور آپ واپس آئیں گے اور ان منافقوں کو قتل کریں گے جو کہتے ہیں نبی علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ عمر فاروق۔ اور جناب صدیق کو دیکھیے، ان کو جب اطلاع ملی آپ کے فوت ہونے کی، مدینہ میں نہیں تھے، تشریف لائے، جناب عائشہ کے حجرے میں داخل ہوئے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اطہر، آپ کا بابرکت جسم ایک جگہ پہ پڑا ہوا ہے، اس کے اوپر چادر تانی جا چکی ہے۔ جناب صدیق آئے، ادب و احترام سے آپ کی پیشانی سے چادر اتاری اور آپ کی پیشانی پہ بڑے پیار و محبت سے بوسا دیا، اور پھر کہا بی ابی انت و امی طبت حیاً و میتا، میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہوں، اللہ کی قسم جب آپ زندہ تھے آپ سے بہتر کوئی نہیں تھا، اور جب آپ فوت ہو چکے ہیں آپ سے بہتر کوئی نہیں ہے، واللہ لا یجمع اللہ علیک بین موتتین، میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں جو موت آنا تھی آ چکی، اللہ آپ کو دو موتیں نہیں دیں گے، جو ایک آنا تھی وہ آ گئی۔ پھر جناب صدیق مسجد میں آئے، ممبر پہ چڑھے اور ممبر پہ تاریخی خطبہ ارشاد فرمایا، اللہ کا فضل و کرم نہ ہوتا اور اس کے بعد جناب صدیق سبب نہ بنتے تو جناب عمر فاروق نے تو صحابہ کرام سے کہہ دیا تھا، کوئی یہ نہ کہے کہ آپ فوت ہو چکے ہیں، اور صحابہ کرام اس وقت جناب عمر فاروق سے سہمے ہوئے تھے، کوئی بات کرنے کی ضرورت نہیں کر رہا تھا، لیکن جناب صدیق آئے۔ اب جناب صدیق کی بہادری کا امتحان شروع ہوتا ہے، ان کے علم کی گہرائی کا پتہ چلتا ہے۔ وہ آئے، جناب فاروق سے کہا بیٹھ جاؤ، فاروق نے بیٹھنے سے انکار کر دیا، جناب صدیق ممبر پہ چڑھے اور تاریخی خطبہ ارشاد فرمایا جو بخاری میں آتا ہے، کہا من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن کان یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت، جو عبادت کیا کرتا تھا جناب محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم تو اس کا رب فوت ہو چکا ہے، جو عبادت کرتا تھا جناب محمد کی تو اس کا رب، اس کا معبود فوت ہو چکا،
اور جو عبادت کرتا ہے اللہ کی تو اللہ زندہ ہے، اللہ کے اوپر کبھی موت نہیں آئے گی۔ اس کے بعد جناب صدیق نے وہ دو آیتیں پڑھی جن میں آپ کے فوت ہونے کا ذکر ہے، انک میتن و انہم میتون افا اما تو قتل۔ جب یہ دو آیتیں پڑھی جناب فاروق نے یہ آیتیں سنی، آپ کے فوت ہونے کا یقین ہو گیا، اب پتا چل گیا کہ آپ فوت ہو گئے ہیں، اب افسوس سے زمین پہ گر پڑے اور بعد میں کہا کرتے تھے جب وہ میں نے آیتیں صدیق کے منہ سے سنی مجھے ایسے لگا کہ جیسے ابھی نازل ہو رہی ہوں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے فضل و کرم کے بعد امت کو کس نے سنبھالا؟ جناب صدیق رضی اللہ عنہ نے۔ تو جناب صدیق جب خلیفہ مقرر ہوئے ہیں مدینہ کے دائیں بائیں فتنے ہی فتنے، فساد ہی فساد، ادھر مرتد ہیں، ادھر مسلمہ کذاب کو نبی ماننے والے ہیں، ادھر زکات سے انکار کرنے والے ہیں، ادھر رومیوں سے خطرہ ہے، ازمائشیں ہی ازمائشیں ہیں، فتنے ہی فتنے ہیں، مشکل دور ہے۔ آج کے لوگ کیا کہتے ہیں، اسلام نافذ تو کر دیں لیکن حالات بڑے خراب ہیں۔ جناب صدیق کو عمر فاروق مشورہ دے رہے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ آپ جو زکات کے منکر ہیں ان سے نہ لڑیں، حالات بہت خراب ہیں، وہ کلمہ پڑھتے ہیں، چھوڑ دیں ان کو فی الحال۔ اور کبھی جناب فاروق جیسے لوگ یہ کہتے ہیں کہ رومیوں سے فی الحال لڑائی نہ لڑیں، حالات اچھے نہیں ہیں، بعد میں ان سے لڑ لیں گے، پہلے مدینے کو سنبھال لیں۔ ابو بکر صدیق کہتے ہیں نہیں، اللہ کی قسم وہ لشکر جس کو اللہ کے رسول نے مدینہ سے روانہ کر دیا تھا میں اس کو روانہ کر کے رہوں گا، اگر مجھے پتا چل جائے کہ لوگ ہمیں قتل کر دیں گے، نیست و نابود کر دیں گے، ہماری لاشیں مدینہ میں پڑی ہوں گی، پرندے آ کے ہمارا گوشت نوچ لیں گے، میں پھر بھی اس لشکر کی روانگی کو مؤخر نہیں کر سکتا جس لشکر کی روانگی کا حکم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے چکے ہیں۔ یہ ہے ایمان، یہ ہے اسلام۔ اور ہم کوئی فوتگی ہو جائے، فوتگی ہو جائے، پتا ہوتا ہے کہ یہ بتیں غلط ہیں، یہ رسمیں غلط ہیں، لیکن برادری کیا کہے گی؟ برادری کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ لوگ ناراض ہو جائیں گے، اس لیے تیجا بھی ہوگا، ساتواں بھی ہوگا، چالیسویں بھی ہوگا، برسی بھی ہوگی، ختم بھی ہوگا، سب کچھ چلے گا۔ کیوں؟ کیونکہ میں لوگوں کو کیسے منہ دکھاؤں؟ اور جناب صدیق رومیوں سے بھی مقابلہ کر رہے ہیں، مسلمہ کذاب جھوٹے نبی کے حواریوں سے بھی مقابلہ کر رہے ہیں، اور جو زکات کے منکر ہیں ان سے بھی مقابلہ کر رہے ہیں، ہر جگہ کا، ہر دشمن کا، ہر باغی کا مقابلہ کر رہے ہیں، اور کہیں بھی بزدلی نہیں دکھائی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے، میرا موضوع کیا ہے؟ زکات۔ کہ زکات اگر کوئی ادا نہ کرے حکومت زبردستی لے گی، اسی لیے جناب فاروق کہہ رہے ہیں کہ زکات کی شکل میں جو رسی بنتی ہے اگر یہ لوگ وہ بھی دینے سے انکار کریں گے تو میں ان سے لڑوں گا۔ اور اس حدیث کے آخر میں عمر فاروق کہتے ہیں کہ جب صدیق نے یہ الفاظ اس جرت سے کہے، میں جان گیا کہ حق وہی ہے جو صدیق کہہ رہے ہیں، اور اللہ نے ان کا سینہ حق کے لیے کھول دیا ہے۔ اور میرے بھائیو، حکومت کو یہ بھی حق حاصل ہے کہ جو زکات ادا نہ کرے اس سے زبردستی زکات بھی لی جائے، اور جرمانے کے طور پہ اس کی آدھی جائیداد بحق کے سرکار ضبط کر لی جائے۔ حکومت کو حق حاصل ہے۔ ابو داؤد کی روایت ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا جو زکات ادا نہیں کرے گا ہم زکات بھی لیں گے اور اس کا آدھا مال بھی لے لیا جائے گا۔ یہ تو تھا میرے بھائیو دنیا میں، اب آخرت میں اس آدمی کی کیا سزا ہے جو زکات ادا نہیں کرتا؟ میرے بھائیو، ہو سکتا ہے آپ میں سے کئی بھائی ایسے ہوں جو میری یہ گفتگو یہ سوچ کے سن رہے ہوں گے کسی اور کے لیے ہے، میرے اوپر تو زکات ہے ہی نہیں۔ کتنے ہی لوگ ہیں جو سمتے رہتے ہیں کہ میرے اوپر زکات نہیں ہے۔ نہیں، جب آپ غور سے دیکھیں گے تو زکات آپ کے اوپر بھی ہوگی۔ اور میرے وہ دوست جو زکات کو جرمانہ سمتے ہیں، ان سے بھی میری گزارش یہ ہے کہ اپنے نظریے کو تبدیل کریں۔ زکات جرمانہ نہیں، اعزاز ہے، زکات سعادت ہے، اور زکات ادا کرتے ہوئے اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو ان میں سے نہیں بنایا جو رمضان کے مہینے میں لوگوں کے پیچھے پیچھے پھر رہے ہیں مانگنے کے لیے۔ اللہ نے آپ کو مال دیا ہے، دینے والوں میں سے بنایا ہے۔ اگر اللہ کس نعمت کا شکر نہیں کریں گے تو اللہ حالات کو تبدیل کرنے پہ قادر ہیں۔ اگر آج آپ سمجھتے ہیں کہ ایک لاکھ میں سے اگر 2500 دوں گا تو میرا مال کم ہو جائے گا، تو اللہ تعالیٰ وہ لاکھ لینے پہ بھی قادر ہیں۔
آپ 250 روپیہ نہیں نکال رہے، اللہ لاکھ لینے پہ بھی قادر ہے۔ اس لیے اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو ان میں سے بنایا جن کے مال میں زکوٰۃ واجب ہو رہی ہے۔ کہیں الحمدللہ یا اللہ تیرا شکر ہے۔ جو زکوٰۃ ادا نہ کرے روز قیامت، اس سے کیا سلوک ہوگا؟ شریعت میں اس کے لیے کیا وعید آئی ہے؟ میں اس بارے میں آپ کے سامنے دو حدیثیں رکھوں گا۔ پہلی حدیث وہ ہے جسے امام بخاری نے روایت کیا ہے اور جو صحابی اسے نقل کر رہے ہیں ان کا نام ہے جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کہتے ہیں کہ فرمایا نبی علیہ السلام نے، من آتاہ اللہ مالا فلم یؤدی زکاتہ مثل له شجاعا اقرع له زبیبتان۔ کہ روز قیامت انسان کا وہ مال جس کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا تھا، وہ گنجے سانپ کی شکل میں سامنے آئے گا اور اس کی آنکھوں کے اوپر دو نقطے ہوں گے۔ یہ سانپ کون سا سانپ ہوتا ہے؟ جو بہت زہریلا ہوتا ہے۔ تو فرمایا اس کا مال گنجے سانپ کی شکل اختیار کر جائے گا جس کی آنکھوں کے اوپر دو نقطے ہوں گے، اور اس سانپ کو اس کے گلے کا توق بنا دیا جائے گا، ہار بنا دیا جائے گا۔ اس کے گلے میں وہ لڑکا ہوا ہے اور اس کے جبڑوں پہ، اس کی باچوں پہ اسے دس رہا ہے اور اسے کہے گا، انا کنزوکا انا مالوکا۔ وہ کہے گا، ابھی تو کون ہے، میرے پیچھے کیوں پڑ گیا ہے؟ وہ کہے گا، میں تمہارا مال ہوں، میں تمہارا وہ خزانہ ہوں جس میں سے تم اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے تھے، جس میں سے تم زکوٰۃ نہیں دیتے تھے، جس کے اوپر تم سام بن کر بیٹھے رہے، میں وہی تمہارا خزانہ ہوں، سام بن کے تمہارے سامنے آیا ہوں۔ اور اس کے بعد نبی علیہ السلام نے اپنی اس حدیث کی تائید میں یہ آیت پڑھی، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِ هُوَ خَيْرًا لَّهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَّهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ۔ کہ وہ لوگ جن کو اللہ نے اپنے فضل سے مال دیا ہے، مال جو مجھے اور آپ کو ملا ہے کس سے ملا ہے؟ اللہ کے فضل سے۔ یہ نہیں سمجھنا چاہیے میرا ہنر ہے، میری ذہانت ہے، ذہین تم سے زیادہ پڑے ہوئے ہیں، ان کے پاس مال نہیں ہے، وہ نوکریاں کر رہے ہیں، لوگوں کے گھروں میں نوکر بنے ہوئے، فیکٹریوں میں نوکر بنے ہوئے ہیں، تم سے زیادہ ذہین ہیں۔ کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس ہنر تم سے زیادہ ہے؟ کتنے ایسے لوگ ہیں جو قد و قامت میں تم سے آگے ہیں؟ کتنے ایسے لوگ ہیں جو بات چیت میں تم سے آگے ہیں لیکن مال و دولت کے لحاظ سے پیچھے ہیں؟ تو آپ کو مال کس نے دیا ہے؟ اللہ نے دیا ہے۔ اللہ کہتے ہیں جن کو میں نے مال دیا اور وہ اس میں کنجوسی کر رہے ہیں، اس میں سے خرچ نہیں کرتے، وہ یہ نہ سمجھیں کہ یہ کنجوسی ان کے لیے بہتر ہے، بل ہوا شر لہم، بلکہ یہ کنجوسی ان کے لیے ابالے جان بن جائے گی۔ یہ مال تو کی شکل میں ان کے گلے کا ہار بنا دیا جائے گا۔ اور میرے بھائیو، یہاں سے ایک اور مسئلہ بھی جانیں کہ نبی علیہ السلام اپنی تقریر میں، اپنی تبلیغ میں، اپنی بات کی تائید میں کیا پڑھ رہے ہیں؟ جی قرآن۔ کیا، کون سی آیت پڑھی آپ نے؟ قرآن کی آیت پڑھی ہے۔ تو میرے بھائیو، اس لیے میں بار بار گزارش کرتا ہوں، تبلیغ کریں، لوگوں کو دعوت دیں، یہ کام بہت اچھا ہے، لیکن تبلیغ کس کی کریں؟ قرآن کی کریں، نبی علیہ السلام کی صحیح احادیث کی کریں۔ حالانکہ نبی علیہ السلام کی اپنی بات حجت ہے، آپ کی اپنی بات میں پاور ہے۔ آپ اگر قرآن پاک کو تائید میں نہ پڑھیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ قرآن پڑھ رہے ہیں، تو میں اور آپ جب تبلیغ کرتے ہیں تو ہم کیوں تبلیغ میں سارا وقت کسی کہانیوں میں گزار دیتے ہیں؟ کبھی اس کا خواب، کبھی اس کی کہانی، کبھی اس کا کرشمہ، کبھی اس کی کرامت، سچی جھوٹی، یہ تبلیغ ہے؟ یہ لوگوں کو ہم کیا دینا چاہ رہے ہیں؟ اور اگر کوئی روایت بیان کرتے بھی ہیں تو من گھڑت، یعنی کہ اگر کوئی حدیث بیان کرتے بھی ہیں تو وہ جو من گھڑت ہوتی ہے، خود ساختہ ہوتی ہے، نبی علیہ السلام نے نہیں کہی ہوتی۔ تو میرے بھائیو، نبی علیہ السلام سے ہر چیز سیکھیں، زکوٰۃ کے مسائل بھی سیکھیں، زکوٰۃ کے احکام بھی سیکھیں، طریقہ تبلیغ بھی سیکھیں۔ تو بہرحال یہ ایک حدیث تھی جس سے پتا چلتا ہے کہ جو زکوٰۃ ادا نہ کرے اس کا روز قیامت انجام کیا ہوگا۔ دوسری حدیث، اسے بھی روایت کرنے والے جناب ابو ہریرہ ہیں اور امام مسلم نے اسے اپنی حدیث کی کتاب میں جگہ دی ہے، کہ روز قیامت وہ آدمی جو سونے چاندی کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا تھا، اس کے سونے چاندی کو جہنم کی آگ میں گرم کیا جائے گا، تپایا جائے گا،
اور پھر اسی سونے چاندی سے داغا جائے گا اس کی پیشانی کو، اس کے پہلو کو، اس کی کمر کو، اور یہ عمل، یہ سزا، یہ عذاب اس وقت تک اسے ملتا رہے گا حتیٰ کہ لوگوں کے درمیان فیصلہ نہ ہو جائے، یعنی کہ جنت جہنم میں جانے سے پہلے پہلے کام ہو رہا ہے، حساب کتاب سے پہلے پہلے. فرمایا یہ سزا اس دن ملے گی جو دن دنیا والوں کے حساب کتاب کے مطابق 50,000 سال کے برابر ہوگا. قیامت کے لحاظ سے وہ ایک ہی دن ہوگا، لیکن دنیا والوں کی گنتی کے لحاظ سے، دنیا والوں کے گھنٹوں کے لحاظ سے وہ ایک دن 50 سال کے برابر نہیں، 50 دنوں کے برابر نہیں، 50 مہینوں کے برابر نہیں، 50 100 سال کے برابر نہیں، 50,000 سال کے برابر ہوگا. میرے بھائیو، دنیا میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنا اور جو مار رہ جائے اس کے اوپر گزارا کر لینا، یہ بہتر ہے اس عذاب سے جو روز قیامت بھگتنا پڑے گا. فرمایا اس کے بعد پھر اس آدمی کا ٹھکانہ یا جنت ہوگا یا جہنم ہوگا. فرمایا ایسے ہی وہ آدمی جو بکریوں کی زکات ادا نہیں کرتا تھا، اسے روز قیامت ایک چٹیل میدان میں لٹا دیا جائے گا، اوندے منہ لٹا دیا جائے گا، اور اس کی بکریاں باری باری اس کے اوپر چڑھیں گی، اسے سینگ ماریں گی، اور کوئی بھی بکری ایسی نہیں ہوگی جس کا سینگ نہیں ہوگا، ہر بکری سینگ مارے گی، اور جب بکریاں ختم ہو جائیں گی دوبارہ یہ عمل شروع کر دیں گی، اور یہ عذاب اسے ہوتا رہے گا اس دن جو دن 50,000 سال کے برابر ہوگا، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ لوگوں میں فیصلہ کر دے، پھر یہ آدمی یہ جنت میں جائے گا یا جہنم میں جائے گا. فرمایا ایسے ہی وہ آدمی جس کے پاس اونٹ تھے اور اونٹوں کی زکات ادا نہیں کرتا تھا، اسے بھی اوندے منہ لٹا دیا جائے گا چٹیل میدان میں، اور اس کے اونٹ باری باری اس کے اوپر چڑھیں گے، اسے رونتے رہیں گے، اور یہ عمل جاری رہے گا، یہ عذاب جاری رہے گا اس دن جو 50,000 سال کے برابر ہوگا، پھر لوگوں میں فیصلہ ہوگا، پھر اس آدمی کو جنت میں بھیجا جائے گا یا جہنم میں بھیجا جائے گا. تو میرے بھائیو، زکات کے معاملے میں سستی نہ کریں، زکات کے معاملے میں کسی قسم کی کوتاہی نہ برتیں، اپنے مال کا حساب کتاب رکھا کریں. کب آپ کے پاس زکات کا مال جمع ہوا تھا، اور کب سال پورا ہوا ہے، کتنی زکات بنتی ہے، یہ سارا حساب کتاب رکھا کریں. جب آپ کسی سے پارٹنرشپ کرتے ہیں، کسی سے مل کر کاروبار کرتے ہیں، حساب کتاب رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے؟ جی، باریک بینی سے حساب کتاب ہوتا ہے. تو میرے بھائیو، غریب کا حصہ، فقیر کا حصہ آپ کے مال میں ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ انجانے میں کھا پی لیں اور روز قیامت عذاب بھگتنا پڑے. اس معاملے میں بہت احتیاط کی جائے. میرے بھائیو، زکات جس آدمی کے اوپر واجب ہے، اس میں دو چیزوں کا پایا جانا ضروری ہے. نمبر ایک، کہ وہ آزاد ہو، غلام نہ ہو، لونڈی نہ ہو. آج کل غلام یا لونڈیاں نہیں ہوتے، لیکن میں احتیاطاً مسئلہ بیان کر رہا ہوں. پہلے ہوتے تھے، اور آئندہ پھر شاید کبھی وقت آئے جب جہاد ہوگا، جب پھر لونڈیاں ہوں گی، غلام ہوں گے. تو بہرحال جو لونڈی ہے یا غلام ہے، اس کے اوپر زکات نہیں ہے. اس کے اوپر کیوں زکات نہیں ہے؟ کون سا بھائی بتائے گا؟ جی، اس کے اوپر کیوں زکات نہیں ہے؟ کیونکہ وہ جو اس کے پاس مال ہے، اس کا نہیں ہے، وہ اس کے مالک کا ہے. زکات دے گا تو اس کا مالک دے گا. وہ خود بھی کسی کی ملکیت ہے، جو اس کے پاس ہے وہ بھی اس کے مالک کا ہے. اسی لیے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، بخاری شریف کی حدیث ہے، من باع عبدا وله مال فماله للذی باعه الا ان یسترق المبتاع، کہ جب کوئی آدمی غلام بیچے تو جو غلام کے پاس مال ہے وہ بیچنے والے کا ہے، کیونکہ وہی مالک تھا اس کا. ہاں، اگر خریدنے والا شرط لگا لے کہ میں غلام تب خریدوں گا جب وہ مال بھی مجھے دو جو اس کے پاس ہے، پھر الگ بات ہے. تو اس سے پتا چلا کہ غلام کے پاس، لونڈی کے پاس جو مال ہوتا ہے اس کا اپنا نہیں ہوتا، اس لیے اس کے اوپر زکات نہیں ہے. دوسرے نمبر پہ، کافر کے اوپر زکات نہیں ہے. کافر کے اوپر زکات، میرے بھائی کیا ہوا، سوئے ہوئے ہیں یا روزہ لگ گیا ہے؟
میں چاہتا ہوں یہ مسئلے آپ کو زبانی یاد ہو جائیں، اگر آپ میرے ساتھ نہیں رہیں گے تو آپ کی توجہ کہیں اور چلی جائے گی۔ تو اس لیے دوسری شرط کیا ہے کہ زکات اس آدمی کے اوپر ہے جو مسلمان ہو کافر نہ ہو۔ تو میرے بھائیو، کیا یہاں پہ ہمیں اللہ کا شکر ادا نہیں کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا، اسی لیے اللہ ہماری زکات کو قبول کرتا ہے، کافر زکات دے بھی تو اللہ کہتے ہیں میں قبول نہیں کروں گا۔ کیا یہاں پہ اللہ کا شکر ادا نہیں کرنا چاہیے؟ یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان ان کنتم صادقین۔ یہ لوگ احسان کرتے ہیں جی ہم مسلمان ہوئے ہیں، یعنی کہ نبی علیہ السلام کے پاس آ کے کئی لوگ یہ بات ایسے کرتے جیسے اللہ کے رسول کے اوپر احسان کر رہے ہیں، جی ہم نے اسلام قبول کیا، آپ کا دین قبول کیا ہے۔ جیسے آج کئی لوگ اگر صحیح عقیدہ قبول کر لیں تو جن کی بات مان کے صحیح عقیدہ قبول کیا ہوتا ہے تو ان کے اوپر بوجھ بن جاتے ہیں، اس کے اوپر احسان جتاتے رہتے ہیں۔ تو اللہ نے کہا یہ تمہارا احسان نہیں ہے، تم مسلمان ہوئے ہو یہ تمہارا احسان نہیں ہے، اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے تم کو مسلمان ہونے کی توفیق دی ہے۔ آپ عمرے پہ آئے ہیں 1.5 لاکھ روپیہ لگا کے، 2 لاکھ روپیہ لگا کے، قیمتی وقت نکال کر، یہ آپ کا اللہ کے اوپر احسان نہیں ہے، اللہ کا آپ کے اوپر احسان ہے۔ آپ سے زیادہ مالدار وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، کئی لوگوں نے پاسپورٹ بھی جمع کروائے تھے، ویزے نہیں لگے، اور کئی لوگوں کو پاسپورٹ جمع کروانے کی بھی توفیق نہیں ملی۔ آپ مسجد نبی میں بیٹھے ہوئے ہیں، کس کا احسان ہے؟ اللہ کا احسان ہے۔ آتے ہیں وہی جنہیں کون بلاتا ہے؟ اللہ بلاتا ہے۔ آتے ہیں وہی جنہیں سرکار کا رب بلاتا ہے۔ آپ کو یہاں پہ بلانے والا اللہ ہے، عمرے پہ لانے والا اللہ ہے، نماز پڑھنے کی توفیق دینے والا اللہ ہے، بیگم نیک بیگم دینے والا، خوبصورت بیگم دینے والا اللہ ہے، اولاد دینے والا اللہ ہے، شفا دینے والا اللہ ہے، رزق دینے والا اللہ ہے، غوث آدم صرف اللہ ہے، داتا اور دستگیر صرف اللہ ہے، غریب نواز صرف اللہ ہے، حاجت روا مشکل کشا صرف اللہ ہے، اللہ کے سوا کوئی اور ان اختیارات کا مالک نہیں ہے۔ تو میرے بھائیو، زکات اس کے اوپر ہے جو آزاد ہو اور مسلمان ہو۔ کافر زکات دے بھی تو اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وما منعهم ان تقبل منهم صدقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله ولا ياتون الصلاه الا وهم كسالى ولا ينفقون الا وهم كارهون۔ یہ آیت بڑی توجہ سے سننے والی ہے۔ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ ان کی زکات قبول کیوں نہیں کرتا، ان کا صدقہ قبول کیوں نہیں کرتا؟ فرمایا اس لیے کہ یہ اللہ کے منکر ہیں۔ پہلا جرم کیا ہے؟ کس کے منکر ہیں؟ اللہ کے۔ تو جب اللہ کے منکر ہیں، شرک کے اوپر ہیں، زکات دیتے بھی رہیں تو اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ دوسرے نمبر پہ اللہ کے رسول کے منکر ہیں، تو جب اللہ کے رسول کے منکر ہیں، زکات دیتے بھی رہیں، صدقہ کرتے بھی رہیں، اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ فرمایا تیسرا جرم یہ ہے کہ جب نماز پڑھتے ہیں بڑی سستی سے پڑھتے ہیں، دلی شوق سے نماز نہیں پڑھتے۔ میرے بھائی، دھیان سے، کہیں اس جرم میں میں اور آپ نہ شامل ہوں۔ نماز کے لیے خوشی خوشی سے آتے ہیں یا ایسے جیسے کسی قیدی کو بیڑیاں پہنا کے لایا جا رہا ہو؟ مسجد میں بیٹھے ہیں، ٹائم بار بار دیکھ رہے ہیں، مولانا اقامت کہیں، ہمارے 100 کام ہوتے ہیں، آپ تو فارغ لوگ ہیں جی۔ ایسے مسجد میں بیٹھے ہیں جیسے قیدی بیٹھا ہو۔ ٹھیک ہے، مجبوریاں ہوتی ہیں، میں مانتا ہوں، لیکن کم از کم دلی شوق تو ہو، مسجد میں دل تو لگتا ہو۔ ایسا تو نہیں کہ جیسے جیل میں قیدی بیٹھا ہوتا ہے۔ جن 7 آدمیوں کو اللہ تعالیٰ روزے قیامت اپنے عرش کا سایہ دیں گے، ان میں سے کون ہوگا؟ رجل قلبہ معلق بالمساجد، وہ آدمی جس کا دل مسجد کے ساتھ لگا ہوا ہے، گھر گیا ہے بار بار ٹائم دیکھتا ہے کہ کب اذان ہوگی، مسجد میں جانے کا پھر موقع ملے گا، دکان پہ بیٹھا ہے دیکھ رہا ہے کب اذان ہوگی اور ابا جی سے چھٹی لوں گا کہ مجھے مسجد میں جانے دیں، سکول میں ہے ٹائم دیکھ رہا ہے کب اذان ہوگی تو سکول والوں سے جان چھوٹے گی، مسجد میں جا کے اللہ کے لیے عبادت کرنے کا موقع ملے گا۔ اور کئی لوگ اس کے برعکس ہیں، مسجد میں گھڑی کا ٹائم دیکھتے ہیں بار بار، دکان پہ نہیں دیکھتے، کہاں پہ دیکھتے ہیں؟
مسجد میں دیکھتے ہیں. نہیں میرے بھائی، جتنا شوق آپ کو اللہ کی عبادت کا ہوگا اتنا ہی شوق اللہ تبارک و تعالیٰ کو آپ کو جنت میں بھیجنے کا ہوگا. تو جن کا اللہ صدقہ خیرات قبول نہیں کرتا ان کا ایک جرم کیا ہے؟ نماز کے لیے آتے ہیں تو سستی سے، دلی شوق نہیں ہے. اور فرمایا ان کا اگلا جرم یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے بھی ہیں تو نہ چاہتے ہوئے. ولا ينفقون الا وهم كارهون، اللہ کی راہ میں دیتے ہیں دلی شوق نہیں ہوتا، دلی سکون نہیں ہوتا، دلی رغبت نہیں ہوتی، ایسے جیسے چٹی ہو، جرمانہ ہو، جیسے دھکے سے لیا جا رہا ہو. تو اللہ کہتے ہیں مجھے ایسے لوگوں کا صدقہ خیرات نہیں چاہیے. تو اس لیے میرے بھائیو اللہ تبارک و تعالی زکات ان کی قبول کرتے ہیں جو مسلمان ہوتے ہیں. تو اس لیے وہ آدمی جس سے زکات لی جائے گی وہ آزاد ہونا چاہیے، مسلمان ہونا چاہیے. یہاں پہ چھوٹا سا سوال ہے، چھوٹا بچہ ہے، کروڑوں کا مالک ہے، کیا اس کے اوپر زکات ہے کہ نہیں؟ پاگل ہے، دیوانہ ہے، مینٹل ہے، کوئی عقل کام نہیں کرتی، لیکن وراثت میں کروڑوں روپے آیا ہے، کیا اس کے اوپر زکات ہے کہ نہیں؟ ہمارے ہاں ایک یہ بھی ایک عجیب بات ہے، میں کئی دفعہ توجہ دلا چکا ہوں، لوگ کہتے ہیں جی اس کی مدد کریں یتیم ہے. بھئی یتیم ہونا معیار نہیں ہے، یتیم ہو سکتا ہے اربوں کا مالک ہو، ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ اب میں نام نہیں لینا چاہتا، میں سیاست میں نہیں پڑھنا چاہتا، ورنہ نام لوں تو آپ بھی سمجھ جائیں گے کہ کتنے یتیم ایسے ہوتے ہیں جو جن کی دولت کا آپ شمار نہیں کر سکتے. تو یتیم ہونا معیار نہیں ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے، بہرحال میرا مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ جو چھوٹا بچہ ہے، چاہے یتیم ہو چاہے یتیم نہ ہو، کروڑوں کا مالک ہے، اربوں کا مالک ہے، دیوانہ ہے یا مینٹل ہے، ان دونوں کے اوپر زکات ہے کہ نہیں؟ جی میرے بھائیو ہے. جی یہاں میں تھوڑا سا اختلاف بتانا چاہوں گا. علماء کرام کے اس بارے میں دو رائے ہیں، کچھ علماء کرام کہتے ہیں ان دو کے اوپر زکات نہیں ہے. کیوں جی زکات نہیں ہے؟ کہتے ہیں وہ چھوٹا ہے، وہ پاگل ہے. زکات عبادت ہے، عبادت میں نیت ہونی چاہیے، ان دونوں کی تو نیت ہی نہیں ہے، تو کیسے آپ ان سے زکات لیں گے؟ اور دوسرا وہ کہتے ہیں یہ تو مکلف ہی نہیں ہے، ان کے اوپر تو ابھی شریعت لاگو ہونا شروع نہیں ہوئی، یہ تو نابالغ ہیں. اور تیسرے نمبر پہ اگر آپ ان سے زکات لیتے رہیں گے تو ان کا مال ختم ہو جائے گا، کیونکہ وہ کون سے بڑے ہیں کہ مال کو بڑھا رہے ہوں. یہ دلائل بظاہر عقل کو لگتے ہیں، یہ دلائل بظاہر عقل کو لگتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جن لوگوں کا یہ موقف ہے ان کے مقابلے میں صحابہ کرام ہیں. ادھر کوئی صحابی نہیں ہے، ادھر صحابہ کرام ہیں. جناب عمر کا موقف یہ ہے کہ ان دونوں کے اوپر زکات ہے، جناب علی کا موقف یہ ہے کہ ان دونوں کے اوپر زکات ہے، عبداللہ ابن عمر کا موقف یہ ہے کہ ان دونوں کے اوپر زکات ہے، جناب عائشہ کا موقف یہ ہے ان دونوں کے اوپر زکات ہے، جابر بن عبداللہ کا یہ موقف ہے کہ ان دونوں کے اوپر زکات ہے. اور صحابہ کرام کا اس بارے میں کوئی اختلاف نہیں ہے، جو صحیح روایات ملتی ہیں ان کے مطابق صحابہ کرام کا اس بات پہ اتفاق ہے کہ ان دونوں کے اوپر زکات ہے. اور ویسے بھی زکات والی جو آیات اور حدیث ہیں ان میں کہیں بھی نہیں کہا گیا کہ اگر بچہ ہو تو اس کے اوپر زکات نہیں ہے، اگر مینٹل ہو تو اس کے اوپر زکات نہیں ہے. ویسے بھی چھوٹا بچہ روزہ رکھے تو روزہ ہو جائے گا کہ نہیں؟ نماز پڑھے تو نماز ہو جائے گی، حج کرے تو ہو جائے گا، تو ایسے زکات بھی ہو جائے گی، ٹھیک ہے. اور ایسے ہی مینٹل جو ہے، مینٹل اگر کسی کا نقصان کر دے، کسی کی بحث کو ذبح کر دے، تو اس کے اوپر جرمانہ ہے کہ نہیں؟ ہے، بالکل ہے. کون ادا کرے گا؟ اس کے والی وارث ادا کریں گے جنہوں نے اسے کنٹرول کر کے نہیں رکھا. تو اس لیے زکات ہے، مینٹل کے اوپر بھی ہے اور چھوٹے بچے کے اوپر بھی ہے. زکات ویسے بھی مالی حق ہے، جسمی حق، بدنی حق نہیں ہے. تو مال کے اوپر زکات ہے، چاہے مال مینٹل کا ہو، چھوٹے کا ہو، بڑے کا ہو، مرد کا ہو یا عورت کا ہو. میرے بھائیو اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ مال
جس کے اوپر زکوٰۃ لگتی ہے اس کی کیا شرائط ہیں؟ پہلے میں دو شرائط بتائی ہیں اس آدمی کی جس کے اوپر زکوٰۃ ہے، پہلی کیا بتائی تھی کہ وہ آزاد ہو، دوسری کیا کہ وہ مسلمان ہو کافر نہ ہو۔ دیکھا لگتا ہے سبق یاد نہیں ہوا، اسی لیے میں کہتا ہوں آپ کی توجہ میرے ساتھ رہنی چاہیے۔ تو وہ آدمی جس کے اوپر زکوٰۃ ہے اس میں دو چیزوں کا پایا جانا ضروری ہے، نمبر ایک وہ کیا ہو، آزاد ہو، نمبر دو مسلمان ہو۔ اور اب وہ مال جس مال کے اوپر زکوٰۃ ہے اس کی کیا شرائط ہیں؟ نمبر ایک، وہ مال اس قسم کا ہو جس مال کے اوپر شریعت نے زکوٰۃ لاگو کی ہو۔ کئی مال ایسے ہوتے ہیں جن کے اوپر شریعت نے زکوٰۃ لاگو نہیں کی ہوتی، جیسے سبزیاں ہیں۔ صحیح بات یہ کہ سبزیوں کے اوپر کوئی زکوٰۃ نہیں ہے، جو آمدنی آئے گی اور وہ سال بچی رہے گی تو پھر جا کے وہ آمدنی کے اوپر زکوٰۃ ہے، سبزیوں کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہے۔ اور صحیح بات یہ ہے کہ شہد کے اوپر بھی زکوٰۃ نہیں ہے۔ تو اس لیے پہلی شرط یہ ہے کہ وہ مال ایسا ہو جس مال کے اوپر شریعت نے زکوٰۃ عائد کی ہو۔ دوسرے نمبر پہ وہ مال اس حد تک پہنچ جائے جس حد سے زکوٰۃ شروع ہوتی ہے۔ سونے چاندی میں زکوٰۃ ہے، لیکن اگر ایک تولہ ہو تو زکوٰۃ ہے نہیں، تو اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں، نصاب۔ پہلی بات یہ ہے کہ مال وہ ہو جس کے اوپر زکوٰۃ عائد ہوتی ہو، دوسرے نمبر پہ اتنا مال ہو کہ اس کے اوپر زکوٰۃ ہو لاگو ہوتی ہو، یعنی کہ نصاب تک پہنچ جائے۔ اور تیسرے نمبر پہ زکوٰۃ جو ہے مکمل طور پہ اس آدمی کی ملکیت ہو، مال جو ہے وہ مکمل طور پہ اس آدمی کی ملکیت میں ہو۔ یہ بات بڑے دھیان سے سننے والی ہے، اس میں کئی مسائل آتے ہیں، اس کا آپ سے بڑا گہرا تعلق قائم ہوگا بھی۔ تو پہلی شرط کیا تھی میرے بھائیو، میرے ساتھ یاد کر لیں سبق، کہ وہ مال ایسا ہو جس مال کے اوپر شریعت نے زکوٰۃ عائد کی ہو، نمبر دو وہ اتنا ہو کہ اس کے اوپر زکوٰۃ لگتی ہو، تیسرے نمبر پہ وہ مال مکمل طور پہ آپ کی ملکیت ہو۔ کیونکہ زکوٰۃ کی شکل میں آپ نے کسی اور کو مالک بنانا ہے، وہ مال آپ نے فقیر کو دینا ہے، اس کو مالک بنا دینا، پہلے خود مالک ہوں گے تو کسی کو مالک بنائیں گے۔ جو مال مکمل طور پہ آپ کی ملکیت میں نہیں ہے اس کا مالک آپ کسی اور کو کیسے بنائیں گے؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، خود من اموالہم صدقہ، کہ زکوٰۃ ان کے مال میں ہے، ان کا مال، کسی اور کے مال میں نہیں، جو آپ کا مال ہے، آپ کی ملکیت ہے، اس میں زکوٰۃ ہے۔ یہاں سے وہ مسئلہ شروع ہوگا کہ جو قرض ہے قرض کے اوپر زکوٰۃ کون دے گا؟ کیا وہ زکوٰۃ دے گا جس نے قرض دیا ہے، یا وہ دے گا جس کے پاس قرض ہے؟ اس شرط کا تعلق اس مسئلے سے ہے۔ یہ مسئلہ جو ہے کئی بھائی پوچھتے ہیں کہ میں نے قرضہ دیا ہوا ہے کیا میرے اوپر زکوٰۃ ہے، میں نے قرضہ لیا ہوا ہے کیا اس کے اوپر زکوٰۃ ہے؟ تو میرے بھائیو اس میں کافی اختلاف ہے، اور میں بتاؤں گا درست اور راجے بات کیا ہے۔ راجے بات یہ ہے کہ جو قرضہ آپ نے دیا ہوا ہے، اگر آپ کا غالب گمان یہ ہے کہ وہ آپ کو مل جائے گا تو آپ کے اوپر زکوٰۃ واجب ہے، یعنی کہ اس کے اوپر جس نے قرضہ دیا ہوا ہے، دیگر مال کے ساتھ ملا کے آپ اس کی بھی زکوٰۃ دیں گے، کیونکہ وہ غالب گمان کیا ہے کہ آپ کو مل جائے گا، اس کا مطلب یہ کہ مال آپ کے پاس ہی ہے۔ مثلا جس کو آپ نے مال دیا ہے وہ صاحب حیثیت ہے، ایسا آدمی نہیں ہے کہ جو خود غریب ہو اور آپ کو خطرہ ہو، اس کو قرضہ دے تو دیا ہے لیکن لگتا نہیں کہ واپس کرے گا، آپ کو امید ہے، آپ کا غالب گمان ہے کہ واپس کر دے گا۔ اور دوسرے نمبر پہ وہ مانتا ہے کہ میں نے قرضہ لیا ہوا اور دوں گا، ایسا نہیں ہے جو کہے یہی میں نے تو قرضہ لیا ہی نہیں، کو گواہ لے کر آؤ ثابت کر کے دو۔ تو اگر مال آپ کا ایسا ہے جس کے بارے میں آپ کو امید ہے کہ یہ واپس ملے گا، اور صاحب حیثیت آدمی کے پاس ہے، خطرے میں نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو پھر آپ اس کی زکوٰۃ ادا کریں گے۔ یہی موقف ہے جناب عمر کا، جناب عثمان کا، جناب عبداللہ ابن عمر کا، جیسا کہ روایت کیا ہے ابو عبید نے اپنی کتاب الاموال میں۔ اور دوسری شکل یہ ہے کہ آپ کا مال جو آپ نے قرضہ دیا ہے وہ خطرے میں ہے، کسی غریب کو دے بیٹھے ہیں، اب آپ نے کہا چلو دے واپس کر دے گا تو الحمدللہ، نہ واپس کرے تو کوئی بات نہیں، یا جب آپ نے دیا تھا وہ امیر تھا، بعد میں اس کے اوپر آزمائشیں آ گئیں،
کوئی آفت آئی، کوئی مصیبت آئی، اب آپ کو لگتا نہیں کہ وہ قرضہ واپس کر دے گا، یا آپ نے اس کو ایماندار سمجھ کے دیا، وہ اب انکاری ہو گیا، کہتا ہے میں نے قرض لیا ہی نہیں، کوئی گواہ لے کر آؤ. تو ایسا جو قرض ہے کیا اس کے اوپر زکات ہے کہ نہیں، اس میں بہت زیادہ اختلاف ہے. اور مناسب بات یہ ہے کہ اس کی زکات آپ کے اوپر نہیں ہے، لیکن وہ قرضہ جب واپس ملے گا تب آپ ایک سال کی زکات ادا کر دیں. وہ قرضہ جو آپ کا پھنسا ہوا تھا، جو خطرے میں تھا، جو ملنے کی امید نہیں تھی، جب واپس مل جائے تو ایک سال کی زکات ادا کر دیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ قرضہ آپ کے اوپر ہے. پہلی شکل کیا تھی؟ قرضہ آپ نے دیا ہوا تھا، واپس لینا تھا. اب قرضہ آپ نے لیا ہوا، آپ کے ذمہ ہے، تو آپ کے پاس اتنا زیادہ مال ہے کہ زکات تو لاگو ہو رہی ہے لیکن ساتھ قرضہ بھی ہے. اب تو میرے بھائیو، جتنا آپ کے اوپر قرضہ ہے اتنا مال آپ الگ کر دیں. آپ کے پاس ہے ٹوٹل 1,00,000 روپیہ، 25,000 روپے آپ کے اوپر قرضہ ہے، وہ الگ کر دیں، باقی کتنے رہ گئے؟ 75,000 کی زکات دیں. اور اگر زکات عائد ہو رہی ہے 39,000 روپے کے اوپر، اور قرضہ دینا ہے آپ نے 2,000 روپیہ، 2,000 الگ کر دیں، بھائی کتنا رہ گیا؟ تو اب آپ کے اوپر زکات نہیں ہے، کیونکہ اب زکات لاگو ہو رہی ہے 38,000 روپے 800 روپے کے اوپر. اس سال جو حکومت پاکستان نے اعلان کیا ہے، یہ میں 38,800 روپے جو بولتا ہوں پاکستانیوں کے لحاظ سے، انڈین بھائیوں کے لحاظ سے نہیں، ان کی کرنسی کا ریٹ اور ہے، ٹھیک ہے. یہ تو چونکہ میں نے اخبار میں پڑھ لیا تو میں نے محفوظ کر لیا کہ چلو ہمارے لیے کام آسان ہو گیا بتانا، ٹھیک ہے. بنیادی طور پہ آپ جانتے ہیں 52.5 تولے چاندی کے برابر جس کے پاس کرنسی ہو، یا 7.5 تولے سونے کی مالیت کے برابر جس کے پاس پیسے روپے ہوں. لیکن اس سال جو اعلان کیا گیا ہے پاکستان میں وہ 38,800 روپے کا ہے. تو برحال میرے بھائی، جتنا قرضہ ہے اتنے پیسے لگ کر دیں. اب دیکھیں باقی کے اوپر زکات عائد ہوتی ہے کہ نہیں، اگر ہوتی ہے تو ادا کریں، اگر نہیں تو پھر آپ کو معاف ہے. تو اب کتنی شرطیں ہوگی میرے بھائیو؟ جی، وہ مال جس مال کے اوپر زکات عائد ہوتی ہے اس کی کتنی شرطیں ہو گئیں؟ 3. پھر سن لیں. نمبر 1 کہ وہ مال ایسا مال ہو جس کے اوپر شریعت نے زکات عائد کی ہو. نمبر 2 اتنا زیادہ ہو کہ اس کے اوپر زکات عائد ہوتی ہو. نمبر 3 مکمل طور پہ آپ کی ملکیت میں ہو. اور 4 نمبر پہ اس کے اوپر ایک سال گزر جائے. آپ کے پاس کروڑوں روپے آئے اور چلے گئے، ایک مہینے کے شروع میں آپ کروڑ پتی بنے اور آخر میں پھر زیرو پتی بن گئے، تو اب زکات ہوگی؟ نہیں. زکات تب ہے کہ آپ کے پاس نصاب کے برابر پیسے ہوں اور ان کے اوپر ایک سال گزر چکا ہو. یعنی کہ شوال کے مہینے میں آپ نے دیکھا کہ آپ کے پاس جو پیسے جمع ہو چکے ہیں، جو گھر میں فالتو پڑے ہوئے ہیں، وہ ہیں 40,000 روپیہ، اور وہ 40,000 روپیہ ایسے ہی رہا، آئندہ شوال تک بھی آپ کے پاس 40,000 روپیہ پڑا ہوا تھا، تو پھر وہ 40,000 روپیہ کے اوپر 2.5% کے لحاظ سے زکات ہے. اگر شوال میں پیسے آئے اور ذوالقعدہ میں نقصان ہو گیا، اڑ گئے، ذوالحجہ میں بھی 5-10,000 روپیہ تھا، آگے محرم کا مہینہ آیا اس میں بھی 30,000 روپے تھے، سفر کے مہینے میں 35,000 ہو گئے، اور ربیع الاول کے مہینے میں 40,000 روپے ہو گئے، اب سال کب سے شمار کریں گے؟ جی لگتا ہے انگلش مہینوں کا نام لینا پڑے گا، عربی مہینے کام نہیں آئیں گے یہاں، لگتا ہے ایسے ہی ہے نا. اسلامی مہینے مسلمانوں کے سامنے کام نہیں آئیں گے، مسلمانوں کے سامنے دوسرے مہینوں کا نام لیں گے تب پتا چلے گا. میرے بھائی، جنوری کا مہینہ ہے اور آپ کے پاس ہیں 50,000 روپیہ، فروری میں وہ 50,000 روپیہ آپ نے خرچ کر لیا، اب آپ کے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے. مارچ میں آپ کے پاس 15,000 روپے تھے، اپریل میں آپ کے پاس 25,000 روپے تھے، مئی میں آپ کے پاس 35,000 روپے تھے، اور جون میں آپ کے پاس 40,000 روپے تھے. اب زکات کب سے شروع ہوگی، کس مہینے سے شروع ہوگی؟ جون سے آپ گننا شروع کریں گے. جون سے آئندہ جون تک اگر آپ کے پاس 38,800 روپے سے اوپر رہے یا ان کے برابر رہے، تو آئندہ جون میں آپ کے اوپر زکات ہے 2.5% کے لحاظ سے. شریعت کی نرمی دیکھیں آپ.
زکات ٹیکس نہیں ہے. شریعت نے بہت نرمی کی آپ کے اوپر, شریعت نے تب زکات آپ کے اوپر عائد کی ہے جب شریعت نے دیکھا بھائی اس کے پاس 40,000 روپیہ ایک سال سے پڑا ہوا ہے, ایک سال سے پڑا ہوا ہے اس نے کچھ نہیں کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا گھر کا خرچہ چل رہا ہے, سارے کام ہو رہے ہیں, پھر بھی یہ 40,000 روپیہ الگ پڑا ہوا ہے. پھر شریعت نے کہا دی اس کے اوپر, وہ بھی کتنا کہا, 2.5%, 2.5% بس. تو میرے بھائیو اب بتائیں زکات جرمانہ ہے یا سعادت ہے؟ سعادت ہے, اللہ نے آپ کو دیا ہے, اللہ چاہتے تو کہتے سارے کا سارا دے دو, ٹھیک ہے, لیکن اللہ نے کتنا کہا, 2.5%. تو میرے بھائیو یہ زکات کے چند ایک مسائل تھے جو آج بیان کر دیے ہیں. انشاءاللہ زکات کا موضوع ابھی ایک دو روز جاری رہے گا, اس کے بعد پھر کسی اور موضوع کی طرف منتقل ہوں گے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں دین کے مسائل کو پیار و محبت سے سننے کی, سمجھنے کی, عمل کرنے کی توفیق نہ فرمائے. آخر میں آپ کے لیے نبی علیہ السلام کی زبان سے خوشخبری ہے, آپ نے فرمایا تھا کہ جو میری اس مسجد میں علم لینے کے لیے آئے یا علم دینے کے لیے آئے وہ ایسے ہی ہے جیسے اللہ کی راہ میں جہاد کر رہا ہے. یہ حدیث صحیح ہے اور اس کا تعلق صرف مسجد نبوی سے ہے, کسی اور مسجد سے نہیں ہے. اور آپ نے ابھی جو مجھے ایک گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ دیا ہے, آپ ماشاءاللہ بڑے پیار و محبت سے بیٹھے رہے ہیں, خشک موضوع تھا پھر بھی آپ بیٹھے رہے ہیں, لیکن انشاءاللہ آپ اجر و ثواب سے محروم نہیں رہیں گے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اجر و ثواب سے محروم نہ کریں, بلکہ ہماری اگر نیت میں کوئی خرابی تھی, اگر کوئی ریاکاری تھی, کوئی شہرت کا مسئلہ تھا یا کوئی اور مسئلہ تھا, اللہ تعالیٰ نظر انداز فرما کے اسے قبول فرما لیں.